قبلن منذ الثلاث آج تین دن گزر چکے ہیں اسپیرٹ میں ایک لقمہ روٹی کا داخل نہیں ہو ہمیں چائے نہ ملے سر میں درد شروع ہو جاتا ہے بازار باغ میں تشریف لے گئے عبداللہ بن عمر ساتھ ہیں تو کھجوریں جو گر جائے کوے نے ٹھونک ماری گر گئی طوطے نے ٹھونک ماری گر گئی وہ کسی کی مل کے نہیں ہوتی تو آپ نے اٹھا کے صاف کر کے کھانا شروع پر عبداللہ سے فرمایا عبداللہ تو نہیں کھاتا کہ یا رسول اللہ مجھے بھوک نہیں کہ عبداللہ مجھے بھوک لگی ہے آج چوتھا دن ہے میں نے ایک لقمہ نہیں کھا چوتھا ہم دن میں پانچ دفعہ کھاتے ہیں اور جن کے لیے کائنات بنی وہ کہتے ہیں آج چوتھا دن ہے میں نے ایک لقمہ نہیں کھا عائشہ رضی اللہ اٹھ کے بیٹھ گئیں یا رسول اللہ خیر تو ہے کیا ہوا آپ نے سیدھے ہو کر فرمایا عائشہ بھوک بہت لگی بھوک بہت لگی تو ہم عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے رونے لگی یا رسول اللہ آپ اللہ سے کیوں نہیں مانگتے نہیں عائشہ میں اسی بھوک میں اللہ سے ملاقات کروں گا مجھ سے پہلے نبی اسی بھوک میں چلے گئے میں بھی ایسے ہی جاؤں گا ان دکھوں سے نکل کر آپ نے امت بنا کسی نبی نے ایسا دکھ نہیں دیکھا جو میرے نبی نے دیکھا آپ نے فرمایا اللہ نے ہر نبی کو ایک دعا کا حق دیا اس نے مانگ کے فارغ ہو گیا اللہ نے مجھے دعا کا حق دیا کہ میرے نبی مانگ میں نے کہا یا اللہ میں اس کو ریزرو میں رکھتا ہوں قیامت کے دن اپنی امت کے لیے مانگوں گا